ہمیشہ جب بھی پاکستان پیپلز پارٹی کی لیڈرشپ اقتدار میں رہی ہے تو انہوں نے عوام کو ریلیف دیا ہے. جب بھی اس ملک میں اگر کوئی ریلیف دیا ہے تو وہ پاکستان پیپلز پارٹی کی حکومت نے دیا ہے. آج بھی جس تقریب کا آج میئر حیدرآباد یہاں پہ انوگریشن کی ہے میئر صاحب نے اور چیئرمین صاحب کو خصوصی دعوت پر بلایا ہے, یہ یہاں کے عوام کو پانی دیا جا رہا ہے, حیدرآباد کے عوام کو پانی دیا جا رہا ہے. حیدرآباد کے عوام جو کہ انفارچونیٹلی جعلی مینڈیٹ یہاں پہ کچھ اور لوگ لے کر آئے لیکن انہوں نے یہاں کے لوگوں کی خدمت نہیں کی. لیکن جب بھی پاکستان پیپلز پارٹی کو مینڈیٹ ملا تو چاہے کراچی ہو, چاہے حیدرآباد ہو, چاہے کشمور ہو, چاہے مٹھی ہو, چاہے سندھ کی ہر جگہ ہو, ہر جگہ لوگوں کو ریلیف دیا گیا. یہ پاکستان پیپلز پارٹی کی حکومت ہے جو ہر جگہ لوگوں کو ریلیف دیتی ہے. آج بھی حیدرآباد میں الحمدللہ جتنے بڑے ہیلتھ کے منصوبے چل رہے ہیں, جتنے بڑے پانی کے منصوبے چل رہے ہیں, جس طرح ہر جگہ پہ شہری علاقے ہوں یا دیہی علاقے ہوں, ہر جگہ اسکیمیں چل رہی ہیں. میرا تعلق سر ٹنڈو جام سے ہے. ٹنڈو جام میں 58 کلومیٹر دور کی واٹر سپلائی اسکیم پاکستان پیپلز پارٹی نے دی ہے. کروڑوں روپے کی لاگت سے دیہی علاقوں کو بھی پاکستان پیپلز پارٹی پانی دے رہی ہے, شہری علاقوں کو بھی پاکستان پیپلز پارٹی پانی دے رہی ہے. اور یہاں پر صحت کی سہولیات جس طرح آپ نے یہاں پہ آپ کی مہربانی سے یہاں پہ NICVD آئی ہے, یہاں اور ہاسپٹلز آ رہے ہیں, جس طریقے سے سول ہاسپٹل کو اپ گریڈ کیا جا رہا ہے, جس طرح تمام صحت کی اور باقی سہولیات کو آگے کیا جا رہا ہے, یہ صرف اور صرف کریڈٹ پاکستان پیپلز پارٹی کا ہے. اس بار پاکستان پیپلز پارٹی کی لیڈرشپ کے محنت سے, ان کے اچھے فیصلوں کی وجہ سے آج حیدرآباد میں پہلی مرتبہ میئر بھی پاکستان پیپلز پارٹی کا چنا ہے. اور انشاءاللہ آئندہ الیکشن میں 100% سیٹیں پاکستان پیپلز پارٹی حیدرآباد کی جیتے گی. 100% سیٹیں, ایک سیٹ بھی نہیں چھوڑیں گے انشاءاللہ تعالی. میں زیادہ ٹائم اس لیے نہیں لوں گا کہ چیئرمین صاحب اور باقی لیڈران خطاب کریں گے. آپ سب لوگ کی بہت بہت مہربانی. پاکستان زندہ آباد, جیے بھٹو. बाबा हिकिड़ी गुज़ारिश ते जेके पेना फ्लिक मथे करे बीठा आहियो, इन्हनि अॻुवाणनि जूं तस्वीरूं चेयरमैन साहब ॾिसी छॾियूं. हींअर हिदायत इहा आहे त इन्हनि खे हेठि कयो ताकी पोयां जेको तमामु वॾी तइदाद में दोस्त वेठा आहिनि पंहिंजे महबूब काइद जो दीदार करे सघनि. महिरबानी. शाबाश शाबाश, ज़बरदस्त ज़बरदस्त ज़बरदस्त. हेठि कयो बाबा, तव्हां थोरो हेठि कयो. अब मैं दावत खिताब दूंगा साबिक सूबाई वजीर बल्दियात, जिसने हैदराबाद की इन स्कीमों पे भरपूर तवज्जो दी थी और इन रिक्वेस्ट को कबूल भी किया था और फिर फंडिंग में ताउन भी किया. तो मैं सैयद नासिर हुसैन शाह साहब से गुजारिश करूंगा कि वो आए और खिताब करें. मोहतरम नासिर हुसैन शाह साहब. बिस्मिल्लाह अर्रहमान अर्रहीम. अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद व आले मोहम्मद. काबिले इज़्ज़त व एहतराम मोहतरम चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी साहब, मोहतरम निसार अहमद खोड़ो साहब, मोहतरम मुराद अली शाह साहब, मोहतरम याम खान शोरो साहब, मोहतरम तारिक शाह साहब, मोहतरम शर्जील इनाम मेमन साहब, मोहतरम जब्बार खान साहब, मोहतरम सगीर कुरैशी साहब, मोहतरम सैतो साहब और स्टेज पे बैठे हुए हमारे लीडरशिप और मेरे सामने पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के जियालों, मेरे भाइयों, मेरी बहनों, अस्सलाम वालेकुम. नाराए भुट्टो. चेयरमैन साहब, जिस तरह आज आपने यहाँ पे एक स्कीम जो आपके पर मुकम्मल की गई, इसी तरह पूरे सूबे में जो आपका विजन, आपका मंशूर तरक्की का,
भलाई का, बेहतरी का लेके जिस तरह हमारे मोहतरम मुराद अली शाह साहब और उनकी पूरी टीम दिन रात पूरी सिंध में कोशा रही और बहुत सारी स्कीमें यहाँ कंप्लीट हुई। हमें बहुत हर्डल्स भी थी, वो हुकूमतें, वफाकी हुकूमतें थीं जिन्होंने हमें सपोर्ट नहीं किया, और ये जो 2018 से एक नाअहल वफाकी हुकूमत पीटीआई की आई जो कहती थी कि सिंध तो हमारा है ही नहीं, और उन्होंने हमारी बहुत सारी स्कीमों में रुकावट डालने की कोशिश की। उसके बावजूद चेयरमैन साहब, आपकी सपोर्ट से, इन तमाम हर्डल्स के बावजूद पूरे सिंध में हजारों स्कीमें कामयाबी से मुकम्मल हुई। हजारों इस वक्त ऑन गोइंग स्कीमें हैं जो बहुत जल्द मुकम्मल होने को हैं, और आप आज सब लोग इस बात को नेट पे भी देखते हैं जाके कि पूरी पाकिस्तान में अगर कारकर्दगी कोई बेहतर रही तो वो सूबा सिंध में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट की रही, और उसका क्रेडिट आपकी रहनुमाई को जाता है, जिसको आगे बढ़ाने में मोहतरम मुराद अली शाह साहब और उनकी पूरी टीम दिन रात कोशा रही। मैं ज्यादा वक्त नहीं लूंगा, लेकिन मैं ये जरूर कहूं कि यही वजह है कि आज हैदराबाद से, जो इस वक्त का हैदराबाद है, पहली दफा एक जियाला मेयर काशिफ शोरो साहब यहां पे मुंतखब हुए। ना सिर्फ काशिफ मुंतखब हुआ, बल्कि बहुत सारे जो बल्दियाती नुमाइंदे थे वो फर्स्ट टाइम उन यूसी से, जहां पे किसी लोगों का कब्जा होता था, जो वहां पे ठप्पे मारकर लोगों को परेशान कर कर वो सीटें अपने नाम कर लेते थे, लेकिन आपकी क़यादत में इन जियालों ने नडर होकर, बेखौफ होकर वहां पे वोट दिए, और सबसे ज्यादा नशिस्तें पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को मिली। और न सिर्फ हैदराबाद बल्कि पूरी सिंध में आज कराची से कश्मीर तक जियाले ही जियाले हैं। हर जगह मेयर पीपल्स पार्टी के, डिस्ट्रिक्ट काउंसिल के चेयरमैन पीपल्स पार्टी के, टाउन चेयरमैन, म्यूनिसिपल के चेयरमैन, यूसीज के चेयरमैन पीपल्स पार्टी के जियाले हैं, और ये क्रेडिट आपकी रहनुमाई को मिलता है, आपकी लीडरशिप, और फिर जो आपने टीम दी उसने यहां पे काम किया। आप सबका बहुत शुक्रिया। सिंध जिंदाबाद, पाकिस्तान पाइंदाबाद। मैं टाइम की नज़ाकत से दावत खिताब दूंगा एमएनए तारिक शाहजहांपुर साहब को कि वो आए और खिताब करें। साबिक एमएनए तारिक शाहजहांपुर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। काबिल एहतराम असांजा चेयरमैन बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब, काबिल एहतराम असांजा निसार खोड़ो साहब, साईं मुराद अली शाह साहब, शर्जील साहब, वकार मेहदी साहब, साईं निसार साहब, जाम खान छोरो साहब, ऐं ॿी असांजी सभु आला क़यादत जेका स्टेज ते वेठी आहे, उन्हनि सभिनि खे असांजो सलाम। नारे भुट्टो। हिते बल्कि उर्दू में ॻाल्हायां तो, इधर अभी जो भी तकरीरें हुई, जितनी जितनी बातें बताई गई, वो सब सच हैं। ये पाकिस्तान पार्टी की क़यादत है, ये पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के हमारे चेयरमैन साहब और बाकी आला क़यादत है, जिनकी मेहरबानियों की वजह से, जिनकी काविशों की वजह से हमारे पास इतने काम हैदराबाद में और बाकी सिंध में चल रहे हैं, और उसी का नतीजा हमें इस बार लोकल गवर्नमेंट में पूरे सिंध में और बिलखुसूस हैदराबाद में हमें मिला। ना सिर्फ शहर में लेकिन इंटीरियर में इतनी स्कीमें हैं कि शायद अगर उनके ऊपर बात करना शुरू करें या और छोड़ें, गिनवाना भी अगर शुरू कर दें तो इतनी हो जाएगी कि शायद शाम रात हो जाए, इसलिए उसमें नहीं जाता। लेकिन ये ज़रूर कहूँगा कि अभी इन स्कीमों की तो ज़रूरत है ही,
इंशाअल्लाह अगली हुकूमत भी सिंध में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की होगी। इंशाअल्लाह अगली हुकूमत पाकिस्तान में भी पीपल्स पार्टी की होगी। इंशाअल्लाह तमाम हमारी जो असेंबलीज हैं वहाँ पे एक बार फिर अवाम की और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की हुकूमत होगी और वहाँ पे जिए भुट्टो और जिए अवाम के नारे इंशाअल्लाह लगेंगे। अभी हम सिर्फ वेट कर रहे हैं इलेक्शन कमीशन का कि वो अनाउंस करें, लेकिन उसके साथ साथ जो अभी बेलावर इंशाअल्लाह, लेकिन उसके साथ साथ अभी पाकिस्तान को जिस चीज की जरूरत है वो है एक ऐसी क़यादत की जो पाकिस्तान को हमारे इन मसलों से निकाल सके। हमारी मईशत, हमारी जो महंगाई का तनाज़ुर है, जो बेरोजगारी है, अगर इसका प्रोग्राम, अगर इसका मंशूर में किसी के पास कोई हल है, अगर किसी के पास कोई विजन है, तो वो हमारे चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी साहब के पास है, वो जनाब आसिफ अली जरदारी साहब के पास है और हमारी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के पास है। क्योंकि ये जुल्फकार अली भुट्टो शहीद से लेके ये हमारा मंशूर था रोटी कपड़ा और मकान, और वो भी आपके लिए जंग लड़ते हुए अपनी क्या कह सकता हूं कि आपके लिए वो पीछे कभी नहीं हटे। उन्होंने अपना सर, अपनी जान दे दी, लेकिन कभी भी अपने मौक़िफ़ से नहीं हटे, पाकिस्तान और अवाम के मौक़िफ़ से नहीं हटे। वही झंडा फिर मोहतरमा ने उठाया, उसी को आगे लेके चली, उसी मंशूर को आगे लेके चली। आज जरूरत है कि हम सब मिल के इंशाअल्लाह अपनी हकीकी क़यादत को, अपने हकीकी बाइखलाक चेयरमैन, लेकिन जो विजनरी लीडर हैं हमारे बिलावल साहब, हम सब उनके साथी बने। वो सिंधी में चंदान बां बेली, इंशाअल्लाह पाण बां बेली से बिलावल साहब जायूं, न हैदराबाद सिर्फ पर पूरो पाकिस्तान इंशाअल्लाह बिलावल साहब जो है पीपल्स पार्टी जो बां बेली है, इंशाअल्लाह पाण जल्द बिलावल साहब के हिते हाणे पाण इंशाअल्लाह पंहिंजो वज़ीर आज़म ठाहींदासीं। पर उन सां गॾोगॾु तव्हां इहो ज़रूरु यादि रखिजो त जेॾीमहिल जब पहली बिलावल साहब ने तकरीर की थी नेशनल असेंबली में, मुझे फख्र है कि मुझे मेरी पीपल्स पार्टी ने, मुझे मेरे चेयरमैन ने मौका दिया कि मैं उनके साथ वहाँ पे मौजूद था। मुझे पीपल्स पार्टी ने और चेयरमैन साहब ने अपना टिकट दी और उस टिकट के बेसिस पे आपने मेहरबानी की और मैं वहाँ मौजूद था। और यकीन माने आपने क्या, पूरी दुनिया ने देखा कि उनकी पहली तकरीर से लेके हमें पता पड़ गया था कि अगर एक लीडर है पाकिस्तान का जो इसके मसले हल कर सकता है तो वो बिलावल भुट्टो जरदारी है, वो बिलावल भुट्टो जरदारी साहब है, वो बिलावल भुट्टो जरदारी साहब है। मुझे साईं बार बार कह रहे हैं कि बिलावल साहब बात करेंगे, इसलिए मैं ज़्यादा टाइम नहीं लेता। हमारा काम बिलावल साहब का साथ देना है पूरे पाकिस्तान में, और इंशाअल्लाह हमारे जो मसले हैं, जो महंगाई है, बेरोज़गारी है, इसका अगर मसला हल कर सकता है तो वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और हमारे चेयरमैन बिलावल साहब ही कर सकते हैं। भुट्टो चलो अब इंशाल्लाह हाणे बाबा थोड़ो तैयारी वठिजो, पंहिंजे गले खे थोड़ो ठीक करण जी कोशिश कयो। इंशाल्लाह जलसो पंहिंजे इख्तिताम ॾांहुं वञे पियो। हींअर मां अब मैं एक ऐसी शख्सियत को दावत खिताब दूंगा जो सिंध की तरक्की की जमानत का नाम है, जिन्होंने सिंध के रोड इंफ्रास्ट्रक्चर की बात करें, हेल्थ एजुकेशन की बात करें, या जैसे पाण बोर्ड मुतासिर चऊं तो वैसे मशहूर होता था कि हुक्मरान जाते नहीं थे, मगर चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी साहब के साथ साथ सिंध हुकूमत की नुमाइंदगी करते हुए, कप्तानी करते हुए सिंध के वाहणी बस्ती में जै शख्स के तव्हां ॾिठो, वो जेको चए थो त असां वेकेशन ते आहियूं, इंशाल्लाह वरी हिन मुल्क में हाकमियत अवाम जी हूंदी, पीपल्स पार्टी जी हूंदी। मां
मैं दावत खिताब दूंगा साबिक सिंध के चीफ मिनिस्टर, सूबाई हुकूमत के कप्तान और इंशाल्लाह आने वाले दौर में भी पीपल्स पार्टी की रहनुमाई करने वाले सैयद मुराद अली शाह साहब को कि वो आए और अपना खिताब करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। चेयरमैन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जनाब बिलावल भुट्टो जरदारी साहब, सदर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी सिंध जनाब निसार अहमद खोड़ो साहब, यहाँ स्टेज पे बैठे हुए साबिक वज़रा, कौमी और सूबाई असम्बली के साबिक मेंबरान, हमारे आज के मेज़बान मेयर हैदराबाद काशिफ शोरो साहब, यहाँ पे हैदराबाद के लोकल काउंसिल्स के इलेक्टेड नुमाइंदे और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के जियालो, मेरी बहनों, आप सबको अस्सलाम वालेकुम। जिए भुट्टो। चेयरमैन साहब आपका शुक्रिया, काशिफ शोरो साहब की दावत पे ये हैदराबाद में 6 मिलियन गैलन पर डे का वाटर फिल्ट्रेशन प्लांट, जो कि आप ही की हुकूमत ने यहाँ हैदराबाद के शहरियों के लिए ये पानी की सहूलत दी, जिससे हुसैनाबाद, लतीफ़ाबाद, कासमाबाद के इलाकों को पानी पहुँचेगा। आपने यहाँ आके मेयर हैदराबाद और लोकल काउंसिल्स की हिम्मत अफजाई की, इसलिए कि जैसे मैं हर जगह कहता हूँ कि इनके हवाले हमने सुबह 2-3 महीने के लिए किया है, और आपकी ये नज़रदारी, आपके यह विज़िट, मुझे पूरा यकीन है कि यहाँ की म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन, यहाँ के इलेक्टेड मेंबरान को और हिम्मत देगा कि वो आपके बताए हुए असूलों पे लोगों की मदद करते रहें। मैं कोई ज़्यादा लंबी तकरीर नहीं करूँगा, आप सब, अभी निसार खोड़ो साहब ने बात करनी है और आप सब इंतज़ार में हैं चेयरमैन साहब को सुनने के लिए, लेकिन 2-3 चीज़ें आपसे कहूँगा। ये हैदराबाद शहर, इस पे मैंने नौकरी भी की है। ये जो फिल्टर प्लांट दूसरा है, 1986 में मैं हैदराबाद डेवलपमेंट अथॉरिटी में असिस्टेंट इंजीनियर था। हुकूमत में आई है, वो हैदराबाद, पूरे पाकिस्तान और सिंध, और अब मैं हैदराबाद में उसकी जिक्र करता हूँ, अपने शहरियों के लिए बगैर किसी तफरीक के कोशिश करती है कि सहूलत पैदा करें। जब हमारी हुकूमत आई थी तो हैदराबाद में 30 MGD पानी, 35 MGD पानी था, और पिछले 7-8 साल में इसको बढ़ा के हमने तकरीबन 70 MGD पानी अब हैदराबाद को दे रहे हैं। और इसके अलावा भी ये जो प्लांट लगा है, इसमें भी अभी 6 मिलियन गैलन की मजीद गुंजाइश मौजूद है। यहाँ पे चेयरमैन साहब की हिदायत पे, और पानी के मामले में तो ख़ास तौर पे उनकी बड़ी सख्त हिदायत थी कि मेरे शहरियों को, चाहे शहरों में हो चाहे देहात में हो, कहीं फिल्ट्रेशन प्लांट्स, कहीं RO प्लांट्स, कहीं पे पानी की स्कीम, जैसे आपको बताया टंडोयाम में, थर के सहरा में हमने पानी पहुंचाया, सांगड़ के अछड़ो थर में हमने पानी पहुंचाया। इसलिए चेयरमैन साहब की ये हिदायत हमेशा होती थी। और इसके अलावा अगर मैं गिनने बैठूंगा तो मैं सारा टाइम ले लूंगा, और बाकी लोगों ने तकरीर करनी है, आप चेयरमैन साहब को सुनना चाहते हैं। लेकिन चाहे हेल्थ की बात हो, NICVD हैदराबाद में चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी साहब भी आके इफ्तिताह करके गए थे उसका। आपकी ट्रांसपोर्ट के शोबे में कई दिनों से रुकी हुई स्कीम्स, चेयरमैन साहब की हिदायत पे मिनिस्टर ट्रांसपोर्ट ने उनको आगे बढ़ाया। हमारे यहाँ हैदराबाद में रोड्स का जिक्र किया, ये जो हैदराबाद की ब्यूटिफिकेशन, सारी बाहर के रास्ते थे, मुझे याद है यहाँ पे सगीर बैठे वो कहते थे कि अब हैदराबाद की शक्ल नजर आ रही है। हैदराबाद को, जो हैदराबाद के ऊपर
जाली तरीके से काबिज थे, उन्होंने उसको खंडरात बना दिया था। लेकिन हैदराबाद की अब एंट्रेंस देखें, किसी भी बड़े शहर की तरह इधर आते हुए आपको खुशी होती है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट थी और यही वजह थी कि आप लोगों ने चेयरमैन साहब का नुमाइंदा काशिफ शोरो उसको इस शहर का मेयर बनाया और इंशाअल्लाह ताला काशिफ शोरो अपनी पूरी टीम के साथ मिलके आपकी खिदमत करेगा और इस शहर का नक्शा बदलेगा। लेकिन एक चीज मैं आपको आखिर में जाने से पहले जिक्र करना चाहता हूं। जैसे अभी आजिज ने कहा, हम 3-4 महीने, मैंने आजिज को कल भी समझाया था, छुट्टी पे नहीं है। मैंने कहा था कि हम अपने दफातर से निकल अपने लोगों के पास जा रहे हैं और हम अपने लोगों के पास आए हैं और हमने जो किया उसको बताएंगे, जो नहीं कर सके लोगों से हिदायत लेंगे, अवाम से हिदायत लेंगे और चेयरमैन साहब को इंशाअल्लाह ताला हैदराबाद के लोगों, आप इधर जो भी सामने हो और जो भी मुझे सुन रहे हैं, ये वादा करो इंशाअल्लाह हम सिंध से इतनी सीटें लाएंगे कि चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी इस मुल्क के वजीर आजम बनेंगे। और ये कोई मुश्किल काम नहीं है, ये कोई मुश्किल काम नहीं है। चेयरमैन साहब ने अपने ये 15-16 महीने में जब पाकिस्तान को वो जो पिछली हुकूमत थी उसने अकेला करके रख दिया था, हमारा कोई दोस्त नहीं था। चेयरमैन साहब जब वजीर खारजा की हैसियत से बाहर निकले, मैंने खुद उनके साथ एक दो जगह गया। जिस तरीके से पूरी दुनिया में उन्होंने पाकिस्तान का नाम रोशन किया है, एक वाहिद शख्स है जो पाकिस्तान में वजीर आजम बन के इस मुल्क के लोगों की तकदीर बदलेगा, जो महंगाई का तूफान है उसको खत्म करेगा और इंशाअल्लाह बिलावल भुट्टो जरदारी आपके वोटों से, हैदराबाद के लोगों के वोटों से कामयाब होके इस मुल्क के वजीर आजम बनेंगे। तो आप सब जवाब, अच्छा एक काम करते बेटा, नारा मैं लगाता हूं, आप सब जवाब दो ताकि पता चले इस्लामाबाद तक, पूरी दुनिया को पता चले, वजीर आजम, वजीर आजम, वजीर आजम। बहुत बहुत शुक्रिया जी भुट्टो। इस बात में कोई शक नहीं, इस बात में कोई शक नहीं, कल सैयद मुराद शाह ने मुझे यही बात कही थी, मगर मैंने भी कुछ शरारत कर दी कि अपने मुंह से तफसीली बयान सुन ले और ये पूरी दुनिया सुन रही है, सबको मैसेज है। अब मैं दावत खिताब देने जा रहा हूं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी सूबा सिंध की रहनुमाई करते हुए सिंध के तमाम अजला, छोटे बड़े शहर व गांव में तंजीम हो, अवामी राब्ता हो, हर वक्त सरगर्म अमल आप और हम सब के कारकुनों की सिंध की नुमाइंदगी करते हुए चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी साहब को एक बार फिर वजीर आजम बनाने के लिए कोचा कोचा सरगर्म रहने वाले उस अनथक शख्सियत मोहतरम निसार अहमद खोड़ो साहब सदर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी सूबा सिंध को भी आए और खिताब करें। मोहतरम निसार अहमद खोड़ो साहब, नारे भुट्टो। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जनाब चेयरमैन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जनाब बिलावल भुट्टो जरदारी साहब, सिंध के साबिक वजीर आला जनाब मुराद अली शाह साहब, मेयर हैदराबाद काशिफ शोरो साहब, डिप्टी मेयर सगीर कुरैशी साहब, हैदराबाद से ताल्लुक़ रखने वाले सूबाई और कौमी, मैं आपको साबिक क्यों कहूँ, ये फिर से जीत जाएंगे यार, क्या कर रहे हो।
हमारी तंजीम के दीगर ओहदेदार साहबान, मेरी बिरादरी के लोगों, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी एक बिरादरी है और ये बहनें भाई बुजुर्ग जो भी हैं मेरी बिरादरी से ताल्लुक रखते हैं। आप सबको अस्सलाम वालेकुम। जिए भुट्टो, जिए शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो साहब। सबसे पहले तो मैं हैदराबाद की तंजीम को मुबारकबाद देना चाहता हूं कि लोकल बॉडी इलेक्शन हो जाने के बाद पहली दफा चेयरमैन साहब यहां आए हैं, लेकिन आप जिस खूबसूरती के साथ अपने साथियों के साथ मिलकर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को हैदराबाद में पहली दफा कामयाबी दिलाई है, उस पर मैं आपको मुबारकबाद देना चाहता हूं। यह सही है कि आपने गली कूचों में काम किया होगा, यह सही है कि आपने हर घर में जाके पार्टी का पैगाम पहुंचाया होगा। पार्टी का पैगाम होता है वो बिलावल भुट्टो साहब का पैगाम होता है। जिसने भी जो भी वोट लिए उसने पीपल्स पार्टी के नाम पर वोट लिए, उसने बिलावल भुट्टो साहब और बेनजीर भुट्टो साहब और शहीद भुट्टो के नाम पर वोट लिए। हाँ, यह जरूरी बात है कि हाँ, पीपल्स पार्टी ने इस इलेक्शन में पार्टी बुनियादों पर इलेक्शन करवाकर तीर का निशान देकर सबका मुकाबला करके जीत ले ली है, चाहे उसमें कोई फिरकावारियत हो या लिसानियत हो। उन सबका मुकाबला करके और अवाम के दिलों में मोहब्बत पैदा करके जो कामयाबी हासिल की है, ये रास्ता दिखाती है कि लोगों ने पहचान आ गई है, लोगों ने देख लिया है सारी हुकूमतों को, देख लिया सबको। कोई बड़ी बंद लाशें, तो कोई सूबों से तासुब, तो कोई पता नहीं क्या क्या कुछ, जो भी कुछ करते रहे सबने देख लिया है। वहां चेहरा सिर्फ एक ही दिखाई देता है, वो मुस्कुराता हुआ बिलावल भुट्टो जरदारी साहब, जिसने अपनी नई रविश के साथ, जिसने मोहब्बत के साथ सब वर्करों को फिर से इकट्ठा कर लिया है। तभी तो लोग गाना गाते हैं, तूने अपने नाना का नाम रोशन किया, तुमने अपनी मां का नाम रोशन किया, तुमने फिर से जोश दिलाया। ये सब कुछ उस जहन की बात है कि जो अवाम दोस्त है, जो अवाम दोस्त है, जिसको गम का भी पता है, जो दुख दर्द इसने सुने हैं वो भी उसको पता है, और जो खुशियां बांटने का अंदाज है वो तो पीपल्स पार्टी का हमेशा से रहता है। उस पीपल्स पार्टी के तहत अगर लोकल बॉडी इलेक्शन में हम जीते हैं, जहां काशिफ और सगीर जिम्मेदारियां संभाल के बैठे हैं, तो फिर काम भी उन्होंने यही कर दिया कि किसी जमाने में आते थे हैदराबाद में तो कहते थे ये दरिया का पानी है, मट्टी का भरा हुआ पानी होता था। अक्सर घरों में टंडो वली मोहम्मद जैसे इलाके में भी इसी तरह का पानी मिलता था। आज यहां तुम्हें साफ पानी की स्कीम लेके उसका इफ्तिताह कराया उसी बिलावल साहब के साथ, जिसने न सिर्फ सेहत के लिए, ये पानी सेहत की इलामत है, ये पानी जिंदगी है। अगर पानी अगर साफ किसी को मिलता है तो यही दुनिया हमसे तवक्के करती है कि हाँ कहीं कम से कम पानी तो साफ मिले। तो आज भी पानी साफ देने के लिए आपके पास आए हैं। मैं इनका एहसान नहीं भूल सकता। ये सारा सिंध, सारा पाकिस्तान एहसान नहीं भूल सकता जब उन्होंने NICVD का खुलवा के काम और मुफ्त इलाज कराने का ऐलान किया। किसी मुल्क में ऐसा इलाज नहीं होता। यहां मुल्क पाकिस्तान के तो क्या, दूसरे ममालिक के भी लोग यहां आके मुफ्त इलाज कराते हैं NICVD में। और फिर दूसरा एहसान, उसी शहीद जुल्फकार अली भुट्टो की नक्श कदम पे चलते हुए ये जो नया सिलसिला उसने शुरू किया, तुम्हारा घर तुम्हारी मिल्कियत, तुम्हारा घर तुम्हारी मिल्कियत। वो घर भी किसी बहन के नाम पे, घर की औरत के नाम पे, कि किसी औरत को कोई ज्यादती न कर सके, किसी को कोई घर से न निकाल सके। इसका अंदाजा लगाओ जब इन सबको अपना घर भी मिलेगा और उसकी मिल्कियत भी मिलेगी। ये दो एहसान मैं तो कभी नहीं भूल सकता। मैं समझता हूं ये सारी अवाम जो है
आपकी अजमत को पहचान चुके हैं कि आप हैं किस खानदान से, हैं किसके नवासे, हैं किसके बेटे और हैं कौन पीपुल्स पार्टी के चेयरमैन। तो आपका ये शुगल, आपका ये शौक, आपका ये अवाम का साथ देना, आपका अवाम के साथ लड़ना आज अवाम की उन जज्बात को तेज कर रहा है कि वो कह रहे हैं कि आज नहीं तो कल आए वो दिन जब हम इलेक्शन में वोट देकर बिलावल साहब को वजीर आजम बना सके। हम इसके इंतजार में हैं और इंशाल्लाह ये हैदराबाद नहीं, पूरा सिंध नहीं, इंशाल्लाह सारे पाकिस्तान में पीपुल्स पार्टी को कामयाबी मिल सकती है। मिलाने वाले आप हो, कहते आप हैं कि बिलावल साहब कदम बढ़ाओ, हम तुम्हारे साथ हैं। तो ये मौका है बिलावल साहब को उस मनसब तक पहुंचाने के लिए जिसके लिए तुम और मैं कभी कोड़े खाते रहे, कभी जेल जाते रहे, कभी गोलियां खाते रहे। ये है मौका कि आप इस मौके को हाथ से जाने न दें और फिर वो कामयाबी दिलाएं जिस पर पीपुल्स पार्टी का हक बनता है। यही चीज लेकर आपने आगे मेहनत करनी है, यही चीज लेकर आपने पार्टी का साथ देना है। यही चीज है जो पीपुल्स पार्टी को कामयाब कर सकती है। तेरे ये नारे, तेरा ये जोश, ये भुट्टो साहब भी देख रहा है, ये बेनजीर साहबा भी देख रही है कि हाँ, पीपुल्स पार्टी अगर वर्करों के हवाले की थी तो वो उसका ख्याल रख रहे हैं। और हमने भी बेनजीर साहबा का वो वायदा पूरा करके दिखाया कि आज लोकल बॉडी इलेक्शन में जहां देखो तुम्हारे तंजीम के ओहदेदारों को मनसब पर बिठा के हमने कह दिया, नहीं डरते किसी बड़े आदमी से, फख्र है हमें अपने ओहदेदारों पर, अपने वर्करों पर। बाकी अब हुकूमत आपकी है, अब हुकूमत लोकल बॉडी वालों की है। उनसे ये कह सुनो, मेरा अख्तियार नहीं है, मैं कुछ कर नहीं सकता, तुम ताकत को जानो, ये तेरी ताकत तुम्हें भी ताकत दिलवा देगी जो भी मनसब पे बैठे। और इस तरह से पाकिस्तान पीपुल्स पार्टी आगे बढ़ेगी, हमारे ओहदेदार आगे बढ़ेंगे, हमारी लोकल बॉडी का सिस्टम आगे बढ़ेगा और सब पाकिस्तान पीपुल्स पार्टी का साथ देकर ये इस शख्स को जिसका नाम बिलावल भुट्टो ज़रदारी है, इसका अब हक बनता है कि इसके अलावा पाकिस्तान में कोई रहा नहीं जो इस मनसब पर पहुंच सके, और इंशाल्लाह हम पहुंच जाएंगे। बहुत शुक्रिया। अब आपके इंतजार की घड़ियां खत्म होती जा रही हैं, मगर मैं अभी चेयरमैन साहब की इस स्पीच से पहले डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट और डिप्टी मेयर हैदराबाद सगीर अहमद कुरैशी साहब को करवा के आए, वो थैंक्स करें इस जलसे के मेहमान को। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। नायब काबिल एहतराम चेयरमैन बिलावल भुट्टो साहब, हम आपको आपके दिए हुए कॉल पर अल्लाह ताला का शुक्र अदा करते हैं कि आपने जो फतेह चौक पर ऐलान किया मेयर पीस पार्टी का होगा, तो आज अल्लाह तबारक व तआला ने नबी के सदके, करावन वालों के सदके आपका कॉल पूरा किया और हैदराबाद के इंचार्जों ने आपसे वादा निभाया, मेयर हैदराबाद आपका हुआ। दूसरी बात, आपने ये पानी देकर करबला वालों की याद ताजा की है। अरे आप तो जुल्फिकार अली भुट्टो के नवासे हैं, जिसने जान देकर लोगों से फायदा निभाया। अरे आप तो बेनजीर के बेटे हैं, जिसने जान देकर कुर्बानी दी, शहादत नोश फरमाई। आप तो करबला के पैरोकारों में से हो, आप तो नबी के नवासों में के पैरोकारों में से हो। आपने जो कहा कर दिखाया। 2014 में अक्टूबर के जलसे से पहले जो पहले इजलास में आपने कहा, मैं सुनना चाहता हूं कि मेरी पार्टी कहां खड़ी है और इसको लेके चलना है। आज आपने इस उम्र में, जवानी की उम्र में, जब लोग घूमते हैं, सैरो तफरी करते हैं, रातों दिन एक कर कर हैदराबाद, पाकिस्तान, सिंध के अवाम के साथ जो निभाई है, हैदराबाद के जले वादा करते हैं, जान जाएगी, बचा नहीं जाएगा। आपने शहर में जो गुलदस्ता सजाया है, इसको हैदराबाद के लोगों ने अपने लहू से बनाया। इसमें हैदराबाद के लोगों का लहू है,
اس میں بھٹو کا خون ہے, اس میں بے نظیر کا خون ہے. آپ کی جوانی کے دن ہے. ہم حیدرآباد کے لوگوں آج فائدہ کرتے ہیں کہ بلاول کے سنگ چلو گے, چلو گے, ہاتھ اٹھا کر جواب دو. بلاول کے سنگ چلو گے, لاؤ گے, لاؤ گے, بلاول بناؤ گے. ہماری زندگی کا مشن پر بھٹو خاندان کی محبت چیئرمین صاحب بڑی مہنگی ہے. اس میں دو چیزیں ہیں, یا شہادت اور موت یا کامیابی, دوسرا کوئی رستہ نہیں. ورکر عہد کرتے ہیں کہ آپ کو وزیر اعظم بناؤ گے, بلاول بھٹو کو وزیر اعظم بناؤ گے. یہ بلاول, ہمیں دو بات نہیں, ایک ہی راستہ. بلاول بھٹو تیرا ایک اشارہ, حاضر حاضر لہو ہمارا. جی ہے بھٹو, جی. اب میرے پاس نعرے لگانے کے لیے بہت الفاظ ہیں, مگر آج میں دوسرے نعرے نہیں لگانا چاہتا. ہم سے منافقت نہیں ہوتی اور نہ یہ پارٹی منافقوں کی پارٹی ہے. ہم سچ بولتے ہیں اور دل سے سچ بولتے ہیں. تو ایک نعرہ جو ہماری دل پہ ہے وہ آج ہماری زبان پہ آنا چاہیے. اگر وہ ہماری زبان پہ ہے تو اس پینڈال میں لگنا چاہیے. اگر اس پینڈال میں لگنا چاہیے تو اس میڈیا کے تھرو پاکستان کو سننا چاہیے. اگر پاکستان سنے گا تو انشاءاللہ تعالی دنیا بھی مانے گی اور سنے گی. تو کراچی سے لے کے کشمیر تک بھائی میرے ایک ہی نعرہ ہے. یہ قوم دوسرا نعرہ نہ سننے پا رہی ہے نہ لگانے آتا ہے. زبان پر ایک ہی نعرہ, دل کی دھڑکن ایک ہی ہے. تو آئے مل کے جب کراچی بھی یہی نعرہ لگا دے, جب ٹھٹھا بھی یہ نعرہ لگائے, جب سجاول میں بھی یہ نعرہ گونجے, جب بدین بھی یہ بولے, جب ٹنڈو محمد خان میں بھی یہ گونج ہو, اور حیدرآباد میں جب چیئرمین آئے اور ابھی تو یہ سفر اور یہ کارواں جاری رہے گا, تو نعرہ بس صرف ایک ہے. میں بھی لگاؤں گا, آپ تالیوں کی گونج میں لگائیں گے اور اپنی نشستوں سے کھڑے ہو کے لگائیں گے. وزیر اعظم, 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 وزیر اعظم. تو آپ کی تالیوں, آپ کے جذبے, آپ کے نعروں, آپ کی دعاؤں میں, آپ کی دعاؤں کے سائے میں آتے ہیں پاکستان کی سیاست کی ضمانت چیئرمین پاکستان پیپلز پارٹی محترم بلاول بھٹو زرداری. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرے حیدرآباد کے بھائیوں بہنوں السلام علیکم. جی بھٹو. آج اتنا لمبا عرصہ کے بعد میں اپنے حیدرآباد کے ساتھیوں کے ساتھ ہوں. اتنے عرصے بعد میں اپنا شہر حیدرآباد واپس آیا ہوں, تو یقیناً مجھے خوشی محسوس ہو رہا ہے. وہ اس لیے کہ ایک تو جب بھی میرا خاندان کو ضرورت پڑا ہے, میرا پارٹی کو ضرورت پڑا ہے, تو حیدرآباد کی عوام نے کبھی ہمیں مایوس نہیں کیا. قائد عوام شہید ذوالفقار علی بھٹو جب آپ کے پاس آیا تو آپ نے شہید ذوالفقار علی بھٹو کے ہاتھ میں ہاتھ تھام لیا
اور پاکستان کی قسمت تبدیل کر دی، پاکستان کی غریب عوام کی قسمت تبدیل کر دی، پاکستان کا کسان کا، پاکستان کا مزدور کا، ہر طبقہ کا قسمت آپ نے شہید بھٹو کے ساتھ دیا تو ان کا قسمت تبدیل کر دی۔ جب شہید محترمہ بینظیر بھٹو مشکل میں تھی اور ایک فوجی عامر نے قائد عوام کو شہید کر دیا تھا اور ایک نہتی لڑکی نے اس فوجی عامر کو للکارا، تو شہید محترمہ بینظیر بھٹو اگر اکیلی نہیں تھی تو اس لیے اکیلی نہیں تھی کہ میرے حیدرآباد کے بھائی، میرے حیدرآباد کے بہنوں شہید محترمہ بینظیر بھٹو کے ساتھ کھڑے تھے۔ آپ نے شہید محترمہ بینظیر بھٹو کے ساتھ دیا تو آپ نے تاریخ رقم کیا، آپ نے پوری مسلم امہ کے لیے آپ نے تاریخ حاصل کی۔ لوگ کہتے تھے کہ ایک خاتون وزیر اعظم نہیں بن سکتی، لوگ کہتے تھے ایک نوجوان وزیر اعظم نہیں بن سکتی، لوگ کہتے تھے کہ مسلم ممالک میں خاتون حکمرانی نہیں کر سکتی، حکومت کو نہیں سنبھال سکتی۔ تو آپ نے شہید محترمہ بینظیر بھٹو کے ساتھ دیا اور دنیا کو دکھا دیا کہ ایک دفعہ نہیں، ہم دو دفعہ ایک خاتون کو وزیر اعظم بنائیں تو پاکستان کی تاریخ میں ایسے وزیر اعظم نہ ہمیں پہلے ملی اور نہ آگے ملے گی۔ شہید بی بی تو عوام کی وزیر اعظم تھی، شہید بی بی مزدور کی وزیر اعظم تھی، کسان کی وزیر اعظم تھی، غریب عورتوں کا وزیر اعظم تھی، اس ملک کے نوجوانوں کی وزیر اعظم بھی تھی، اس ملک کے مستقبل کی امید بھی تھی۔ اور اگر بی بی شہید ایم آر ڈی کی تحریک میں، اے آر ڈی کے تحریک میں اپنی آخری الیکشن کیمپین کے لیے جب نکلی تو ہمیشہ آپ کے پاس آتی تھی، اپنی جدوجہد حیدرآباد سے جب شروع ہوتی تھی، جب لانگ مارچ حیدرآباد سے نکلتا تھا تو اسلام آباد کا حکمرانوں کا خداحافظ ہوتا تھا۔ اور میں آپ کا احسان مند ہوں کہ جب بھی میں آپ کے پاس آیا آپ نے مجھے مایوس نہیں کیا۔ اگر میں سلیکٹڈ، نااہل، نالائق وزیر اعظم کے خلاف تحریک چلا رہا تھا اور میں اپنا حیدرآباد کے بھائی بہنوں کے پاس آیا تھا تو تب بھی آپ نے میرے ساتھ دیا، اور اگر میں اس نالائق کو نکال سکتا، اگر میرا عدم اعتماد کامیاب ہوا تو میرے حیدرآباد کے بھائی، میرا حیدرآباد کے بہنوں کے خون پسینے کی محنت کی وجہ سے ہم کامیاب ہوئے۔ ہم اگر کامیاب ہوئے تو پاکستان کا فائدہ تھا۔ اگر وہ آج ملک کا وزیر اعظم نہیں رہا اور اب سب کو نظر آ رہا ہے کہ یہ تو ملک دشمن تھا، اگر وہ وزیر اعظم نہیں رہا تو پیپلز پارٹی کی جیالوں کی محنت کی وجہ سے، پیپلز پارٹی کی جیالوں کی جدوجہد کی وجہ سے، پیپلز پارٹی کے کارکن، جیالوں، عہدیدار جو میرے ارد گرد اسٹیج پہ بیٹھے ہیں، آپ نے اسلام آباد کے عدم اعتماد کے وقت دیکھا تھا کہ جو وزیر اعظم بننے والے تھے وہ تو پیچھے پیچھے تھے، حیدرآباد کا شرجیل میمن آگے آگے تھا۔ آج
خوشی محسوس ہو رہا ہے کہ اس دفعہ میں آپ کے پاس آیا ہوں آپ سے مانگنے کے لیے نہیں، آپ کو دینے کے لیے آیا ہوں۔ آج جو ہم نے اس میگا پانی کا منصوبہ کا جو افتتاح کیا ہے حیدرآباد شہر کے عوام کے لیے، یہ ایک تاریخی منصوبہ ہے۔ پینے کے صاف پانی ہر شہری کا حق ہے، اور میں آپ کو بتاؤں لوگ پانی کے لیے ترس رہے ہیں، اور ہمارے اسلام آباد کے حکمران بڑے بڑے دعوے کر رہے ہیں۔ کراچی سے لے کے کشمیر تک، کراچی سے لے کے کشمیر تک ہمارا تو انڈس کا دریا بھی ہے، مگر اس کے باوجود پاکستان کے عوام پانی کے لیے ترس رہے ہیں، اور کہتے ہیں کہ پیپلز پارٹی کچھ نہیں کرتی۔ میں آپ کو بتاؤں، پاکستان کے عوام کو بتانا چاہ رہا ہوں، حیدرآباد کے عوام آپ میرے گواہ ہو کہ اگر اس شہر کو پانی کا منصوبہ ملا ہے تو پھر میں اردو میں کہہ ہی نہیں سکتا، 1911 میں، سن 1911 میں انگریزوں نے اس شہر کو پانی کا منصوبہ دیا۔ اس کے بعد 1970s میں قائد عوام نے اس شہر کو پانی کا منصوبہ، مطلب انگریزوں نے دیا تو بھٹو شہید نے دیا، پھر قائد عوام کے بعد 1988 میں شہید محترمہ بینظیر بھٹو نے حیدرآباد کے عوام کو پانی کا منصوبہ دیا، اور آج میں نے اپنے ہاتھوں سے جس میگا پانی کا منصوبہ کا افتتاح کیا ہے، آج اس منصوبہ سے انشاءاللہ تعالی حسین آباد ٹاؤن کے عوام، شاہ لطیف ٹاؤن کے عوام اور قاسم آباد ٹاؤن کے عوام کو صاف پانی ملے گا، پینے کے پانی ملے گا۔ پینے کا میں نے ڈبل چیک کیا ہے کہ آپ پینے کا پانی جو اس شہر پہ راج کرتے تھے، قبضہ ان کا تھا، لسانی کے بنیادوں پہ سیاست کرتے تھے، نفرت کے بنیاد پہ، تقسیم کے بنیاد پہ، آپ کے خون کے ساتھ ہولی کھیلتے تھے تو راج کرتے تھے۔ ان سے پوچھا جائے جو اس شہر کو لندن سے چلاتے تھے، جو لندن سے سیاست کر کے پاکستان کا حیدرآباد چلانے کے خواب دیکھتے، ان سے پوچھے کہ آپ نے اس شہر ایک قطرہ پانی نہیں دیا۔ اگر ہمیں پانی ملا ہے تو انگریزوں نے دی، اس کے بعد قائد عوام نے دیا، باپ کے بعد میرے نانا کے بعد، بیوی کے باپ کے بعد بیٹی نے دی، میرے والدہ نے دیا، بیوی کے بعد نواسہ نے دیا۔ تو آپ بتائیں خدمت اگر آپ کا ہوا ہے تو پیپلز پارٹی نے کیا ہے، اور ہمارا جو سفر ہے وہ تو نامکمل ہے۔ ہم نے ہر شہر میں، ہر گاؤں میں، ہر گھر تک اس قسم کے منصوبے کے ذریعے صاف پانی پہنچانا ہے۔ دوسری جو جماعتیں ہیں اور پاکستان پیپلز پارٹی میں ایک ہی فرق ہے کہ آنے والے الیکشنز میں پاکستان پیپلز پارٹی
اپنی کارکردگی، اپنے گورننس، اپنا کامیابیوں پہ، اپنے منشور پہ ہم الیکشن لڑیں گے. میں عوام، پاکستان کے عوام پہ بھروسہ کرتا ہوں. میں جانتا ہوں کہ جب مجھے یہ موقع ملے گا کہ میں شہر شہر جا کے میڈیا پہ جو کردار کشی ہوتا تھا پیپلز پارٹی میں، اس کا طور ایک ہی ہے کہ میں تو عوام کے پاس جاؤں گا اور میں ان کو بتاؤں گا کہ جیسے میں نے حیدرآباد کو پانی دیا ہے، ویسے میں ملتان کو پانی دینا چاہ رہا ہوں، ویسے میں فیصل آباد کو پانی دینا چاہ رہا ہوں، ویسے میں پشاور کو پانی دینا چاہ رہا ہوں، ویسے میں کوئٹہ کو پشاور کو پانی دینا چاہ رہا ہوں. آئے پیپلز پارٹی کے ساتھ تھے، آئے شہیدوں کے جماعت کے ساتھ تھے، آئے غریبوں کے جماعت کے ساتھ تھے، اور انشاءاللہ تعالی آپ کے تمام مسائل ہم حل کریں گے. ساتھیو، مقابلہ کرنا ضروری ہے. سیاست میں کہا جاتا ہے کہ آپ ڈرتے ہو تو آپ مرتے ہو، اور آج اگر پاکستان پیپلز پارٹی زندہ ہے، سیاسی طور پہ زندہ ہے، تو وہ اس لیے کہ ہمارے کارکن کو شہید کیے گئے ہم ڈرے نہیں، ہمارے قائد کو شہید کیے گئے ہم جھکے نہیں، ہمارے شہید رانی کو شہید کیا ہم پیچھے نہیں ہٹے. ہم تب بھی مقابلے کے لیے تیار تھے. اپنے کندھوں پہ لاشیں اٹھا کے الیکشن لڑنے کے عادی ہے. ہم نے نہ ماضی میں الیکشن سے بھاگے ہیں، نہ آج الیکشن سے بھاگ رہے ہیں. ہاں، اگر ہمارا چند اتحادی الیکشن سے بھاگ رہے ہیں تو ان کو بھاگنے دے، ان کو بھاگنے دے. مگر حیدرآباد کا عوام کو معلوم ہے کہ جب آپ الیکشن سے بھاگتے ہو تو کوئی نہ کوئی آ کے آپ کا جگہ لے لے گا. میں اپنے جو ایم کیو ایم کے سیاست ہوتا تھا اس شہر میں، جب وہ ڈر گئے وہ مر گئے. میں ان کا پاؤں نہیں پکڑا، مگر میں نے باقی جو بھی مجھ سے ہو سکا بھیک مانگتا رہا کہ لڑو لڑو بلدیاتی الیکشن. میں ان کو کہتا رہا کہ کراچی، حیدرآباد سے آپ لڑو، اپنا سپیس اس نالائق، نااہل، سلیکٹڈ کی جماعت، پاکستان دشمن کی جماعت میں عنایت کروانے والا جماعت کو نہ دو. آپ لڑو، ہم بھی لڑتے ہیں، عوام فیصلہ کرے. وہ پیپلز پارٹی کو چنتے ہیں تو ہمیں قبول ہے، آپ کو چنتے ہیں تو ہمیں قبول ہے. وہ ڈر گئے، وہ پیچھے ہٹے تو کیا ہوا؟ میئر حیدرآباد تو دور کی بات، وہ اپنا 2 ٹاؤنز پی ٹی آئی سے نہیں بچا سکے. آج بھی میرا یہ جو الفاظ ہے، پچھلا 18 مہینوں سے میں اپنا تمام اتحادی جماعتوں سے یہی بات کرتا آ رہا ہوں کہ اگر آپ ڈرو گے آپ مرو گے. اور افسوس کی بات ہے ہمارے باقی سیاسی جو اتحادی تھے وہ ڈر چکے ہیں، وہ خوف زدہ ہے، وہ بائی الیکشن سے بھاگتے ہیں، وہ بلدیاتی الیکشن سے بھاگتے ہیں، اب شاید جنرل الیکشن سے بھاگنا چاہتے ہیں. پاکستان پیپلز پارٹی کی ٹریننگ میں نہیں ہے بھاگنا، پاکستان پیپلز پارٹی کی ٹریننگ میں نہیں ہے ڈرنا. پاکستان پیپلز پارٹی اس پی ٹی آئی کا جو اس پورا ملک میں نفرت تقسیم کا سیاست کر رہی ہے، جیسے ہم نے اسی حیدرآباد سے نفرت اور تقسیم کی سیاست کرنے والا کا صفایا کیا، یہ میرا آپ سے وعدہ ہے انشاءاللہ تعالی جو پاکستان کے باقی صوبوں میں نفرت کی سیاست کرتے ہو، تقسیم کی سیاست کرتے ہو،
پاکستان کے عوام کے درمیان درار قائم کرنے کی کوشش کرتے ہیں، جنہوں نے جنا ہاؤس پہ حملہ کیا، جنہوں نے مین 9 پہ GHQ کا حملہ کیا، میرا ان کے لیے پیغام ہے، پیپلز پارٹی کے جیالے آپ سے نہیں ڈرتے ہیں، ہم آ رہے ہیں، مقابلہ کے لیے تیار ہے۔ میں نہ کسی کیئر ٹیکر کی وزیر یا وزیر اعلیٰ یا وزیر اعظم کی طاقت پہ ان کا مقابلہ کروں گا، میں نہ کسی CPO SP یا DC کے طاقت پہ ان کا مقابلہ کروں گا، میں PTI کا مقابلہ، سلیکٹڈ کا مقابلہ، اس عوام دشمن، پاکستان دشمن سیاسی جماعت کا مقابلہ عوام کی طاقت کے بلبوتے پر کروں گا۔ اور جیسے میرے جیالوں نے، جیسے میرے کارکن نے مشکل حالات میں اسی عمران نیازی کو ملیر میں اس کا ضمانت ضبط کروایا تھا، کراچی میں اس کا ضمانت ضبط کروایا تھا، ویسے ہی انشاءاللہ تعالی ہم پاکستان بھر میں کریں گے۔ جیسے میرے ملتان کے جیالوں نے مشکل حالات میں ڈٹ کا مقابلہ کر کے اس پارٹی کو ہروایا، ویسے ہی انشاءاللہ تعالی الیکشنز میں ہم اس ملک کے کونے کونے میں، اس ملک کے کونے کونے میں یہ جو سیاسی یتیم، یہ جو کٹ پتلی سیاستدان ہیں، ان کا صفایا کر دیں گے۔ اس کام کے لیے میرا آپ کی مدد، آپ کی ساتھ کی ضرورت ہے۔ پاکستان پیپلز پارٹی کے خلاف ایک کردار کشی کے مہم آج سے نہیں 3 نسلوں سے چلتا آ رہا ہے، اور پچھلا جو 15 سال کا ہمارا کردار کشی ہوا وہ اس لیے ہوا تاکہ اس سلیکٹڈ کو وہ ملک پہ مسلط کرنا چاہ رہے تھے، تو پیپلز پارٹی کے بارے میں پتہ نہیں کیا کیا کہا گیا، اور آج بھی وہ جھوٹا پروپیگنڈا، وہ جھوٹے باتیں پنجاب میں بکتے ہیں، پشاور میں بکتے ہیں۔ تو میرا آپ سے، پاکستان پیپلز پارٹی کے حیدرآباد کے میرے بھائیوں سے، بہنوں سے درخواست کہ ہم نے ان جھوٹ کا منہ توڑ جواب دینا ہے، منہ توڑ جواب دینا ہے، اور بتانا ہے کہ اگر حیدرآباد شہر میں NICVD کا دل کا مفت علاج کا ہاسپٹل بنا ہے تو وہ پاکستان پیپلز پارٹی نے بنوایا ہے، اور ہمارا ہاسپٹل، ہمارا NICVD سب کے لیے مفت ہے اور سب کے لیے برابری چلتا ہے۔ اس کا سب سے بڑا ثبوت یہ ہے کہ جو آپ کا سٹیج پہ بیٹھا ہوا شرجیل میمن صاحب ہے، خود دل کا جو ہے اس کا علاج کروایا گیا، تو یہاں آپ کا NICVD کا جو ہاسپٹل ہے اس میں علاج کروایا گیا۔ دوسرے کو جو بھی درد ہو، خان صاحب کا اپنا ہاسپٹل ہے، کمر کا درد ہو تو وہ باہر چلا جاتا ہے اور تنقید دوسروں پہ کرتے ہیں۔ ہمارا جو جیالے ہیں وہ ہاسپٹلز بناتے ہیں جس میں عوام کا علاج بھی مفت ہوتا ہے، اور اتنا ان کا سٹینڈرڈ ہے کہ وہ خود جا کے اپنے علاج بھی کروا سکتے ہیں۔ ساتھ ساتھ مزہ کا بات آپ کو بتا دوں، جس کا مجھے سب سے زیادہ پسند آیا اس کہانی کا، کہ شرجیل میمن صاحب تو ہارٹ اٹیک ہو رہا ہے، بیچارہ پریشان ہے، بھاگتے ہوئے صبح 3-4 بجے NICVD ہاسپٹل پہنچتا ہے۔ وہاں اس سے ڈاکٹرز تھوڑا چیک کرتے ہیں اور اس کا ایک پروسیجر کی ضرورت ہے۔ وزیر تھا سندھ حکومت کا، اس کو کہا گیا میرا NICVD ڈاکٹرز کی طرف سے کہ آپ ادھر انتظار کریں،
ہم کسی اور شہری کا بھی علاج کروا رہے ہیں. جب اس کا علاج ختم ہوگا تو پھر آپ وزیر صاحب آ سکتے ہیں, ہم آپ کا علاج کروائیں گے. یہ قائد عوام کا نظریہ, یہ شہید محترمہ بینظیر بھٹو کا خواب ایک حقیقت ہے حیدرآباد شہر میں, سندھ کے ہر اضلاع میں انشاءاللہ تعالی. اور اگر اللہ تعالیٰ نے موقع دیا تو پاکستان کا ہر اضلاع میں ہم دل کے علاج کے لیے NICVD جیسے عالمی سطح کا جو سٹینڈرڈز ہے والا ہاسپٹلز, وہ مفت علاج کا نظام لے آنا چاہ رہے ہیں. آپ نے یہ پیغام پہنچانا ہے. آج کل کا دنیا میں یہ آپ کا فون, آپ کا سوشل میڈیا سب کچھ ہے. یہاں نوجوان مجھے نظر آ رہا ہے, مجھے معلوم ہے آپ ضرور ٹک ٹاک پہ ہوں گے اور فیس بک پہ ہوں گے. مسئلہ یہ ہے کہ ہمارے لوگ تو کام کرتے ہیں, محنت کرتے ہیں, بزی ہوتے ہیں. کہ جو ممی ڈیڈی والی جماعت ہے نا, ان کے کارکن تو فری بیٹھے ہوئے ہوتے ہیں, وہ تو تمام یہی کرتے ہیں. تو آپ بھی تھوڑا ٹائم نکالیں اور آپ پاکستان کے عوام کو بتائیں. اذان ہو رہا ہے, اذان کے بعد جیسے میں کہہ رہا تھا, ٹک ٹاک, فیس بک, PUBG, تھوڑا ٹائم آپ بھی نکالے تاکہ ہم ان ممی ڈیڈیوں کا مقابلہ کر سکے اور ان کو سمجھا سکتے ہیں جو عام پاکستانی کا مسئلے ہیں, جیسے یہ صاف پینے کا پانی کا منصوبہ ہے, وہ کوئی کرکٹر نہیں, ہمارا پاکستان پیپلز پارٹی یہ کام کرواتے ہیں. ان برگر بچے کو سمجھائے کہ جو اب ہم نے علاج کروانا ہے اپنے بزرگوں کا, تو وہ مفت علاج اس NICVD کا ہاسپٹل میں کسی کرکٹر کی وجہ سے نہیں, وہ شہیدوں کی جماعت کی وجہ سے ہے. آپ اپنے فون پہ یہ ویڈیو بنا کے پنجاب کے عوام, بلوچستان کے عوام, پختون بیسیکلی بلوچستان کے عوام کو زیادہ پتہ ہے, وہ ادھر آ کے علاج کرواتے ہیں, لیکن پھر بھی پورا پاکستان کے عوام, پوری دنیا کے عوام کو بتائے کہ ہاں ہمارا حیدرآباد شہر میں مسئلے ہیں, آج بھی مسئلے ہیں, مگر اگر کام ہوا ہے تو ایک ہی پارٹی نے کیا ہے, اور وہ پاکستان پیپلز پارٹی. ہم نے اب انہوں نے پیپلز پارٹی کو اور ہمارا جتنا کردار کشی کیا ہے کہ صرف سندھ میں کچرا ہے, باقی پاکستان جو ہے, باقی پاکستان وہ تو صاف ستھرا جنت جیسا ہے. سندھ میں کچرا ہوتا ہے, دوسرا جو صوبے ہے وہاں کا کچرا ہی نہیں ہوتا, وہاں جو ہے کچرا ہوتا ہی نہیں ہے, بس ایسے ہی خوبصورت ہی ہے. لیکن میرا جو حیدرآباد کے بھائی ہے, میرا جو حیدرآباد کے خاص طور پہ جو میرا بہن ہے, ان کو معلوم ہے کہ جب MQM کا ذمہ داری تھا اس شہر سے کچرا اٹھانا, تو تب جگہ جگہ کچرا تھا,
اور وہ اپنے ویڈیوز بنا کے الزام صوبائی حکومت میں لگاتے تھے, کام خود نہیں کرتے تھے اور کچروں پہ اپنے سیاست کرتے تھے. میں جب سے سندھ سالڈ ویسٹ مینجمنٹ نے اصل طور پہ اپنا کام کرنا شروع کر دیا, تو پچھلی دفعہ اور اس دفعہ جب میں حیدرآباد آیا ہوں تو تقریباً 50% فرق ہے. بالکل آج بھی مسائل ہے, ہم تو وہ دوسرے صوبوں کی طرح نہیں ہیں. ہم ہر دن ہر گھر جو ہے یہاں سندھ میں ایک عجیب بات ہے کہ ہر دن ہر گھر سے کوئی کچرا تو ضرور نکلے گا. باقی پاکستان میں پتہ نہیں کیا ہوتا ہے, مگر یہاں ہمارا سالڈ ویسٹ مینجمنٹ جہاں کام شروع ہے, اور بہت اور علاقے رہتے ہیں, بہت اور جگہ رہتے ہیں جہاں میں نے انشاءاللہ تعالی سندھ سالڈ ویسٹ کو لے کے جانا ہے. فرق آیا ہے, ان کا پروپیگنڈا کو آپ نے توڑنا ہے, آپ نے میرے لیے یہ پروپیگنڈا توڑنا. یہ تنقید کرتے ہیں کہ پتہ نہیں پنجاب میں کوئی بسز کا بادشاہ ہے اور وہ ایسے بسز بناتے ہیں, اور ہم سندھ والے جو ہے نا, ہم بسز نہیں چلا سکتے. نہیں, ہم چلا سکتے ہیں, لیکن ہم اشرافیہ کے لیے نہیں, ہم عوام کے لیے چلانا چاہتے. جب میں نے یہ سفر شروع کیا تھا تو اس صوبے میں حکومت کی طرف سے کوئی ایسا منصوبہ نہیں تھا. ہم نے ایک پائلٹ پروگرام شروع کیا ہے سندھ بھر میں, کراچی میں ہے, حیدرآباد میں شروع ہوا ہے, آف کورس اپنا لڑکانہ میں بھی شروع ہو گیا ہے. اب یہ پائلٹ پروجیکٹ ہے, اس کو ہم نے انشاءاللہ تعالی بھرانا ہے. مگر آپ دیکھیں کہ فرق کیا ہے ہمارا بس سروس میں اور دوسرے بس سروسز میں. ہمارا تو اتنا وہ فینسی اوپر میں نے نہیں بنایا ہے, ایک الگ کا برج صرف ان بسز کے لیے, وہ تو میں نہیں بنایا, اس پہ بہت خرچہ ہوتا. لیکن معاشی بحران کو دیکھتے ہوئے, مہنگائی کا احساس کرتے ہوئے, ہم نے یہ سروس اس لیے شروع کیا تاکہ نہ صرف حیدرآباد, کراچی, جہاں جہاں یہ اب شروع ہوا ہے, ان لوگوں کو بس کا سہولت ملے, اے سی کا سہولت ملے, مگر وہ 50 روپیہ کے میں نے پابندی لگایا ہے ان پہ کہ آپ مجھے تو میرا مسئلہ نہیں ہے کہ آپ اس کا فنڈنگ کیسے کریں گے, آپ کیسے اس کو چلائیں گے. میرے عوام مشکل میں ہے, وہ گھر کے باہر نہیں نکل سکتے ہیں, کام بھی کرتے ہیں, کام تک پہنچنے تک ان کا پورا تنخواہ ضائع ہو جاتا ہے. آپ نے یہ کام کر کے دکھانا ہے, مجھے 50 روپے پہ ایئر کنڈیشن ماڈرن بس کر کے دو. تو جی نہ کافی ہے. میں نے تو نہ صرف اس صوبہ کا ہر اضلاع کے لیے مگر ملک بھر کے غریبوں کے لیے, ملک بھر کے عوام کے لیے سہولت فراہم کرنا ہے کہ آپ کا 50% میں پورا سفر ہو جائے. شہید ذوالفقار علی بھٹو نے اس صوبہ میں, ملک بھر میں ٹرانسپورٹ سسٹم شروع کیا. ضیاء الحق آیا اور اس کو ختم کیا. اب ہم نے اپنے ہاتھوں سے پیپلز بس سروس شروع کیا. انشاءاللہ تعالی ہم اس منصوبے کو جگہ جگہ پہنچائیں گے. آپ کی مدد کی ضرورت ہے, آپ کی مدد کی ضرورت ہے کہ آپ اپنے طور پہ کوشش کریں کہ یہ آپ کا کامیابیہ ہے, آپ کی محنت کی وجہ سے, آپ نے جدوجہد کی, آپ نے ہمیں موقع دیا کہ ہم حکومت کریں, اور آپ کی جدوجہد کی وجہ سے آج پانی کا منصوبہ ہے, آج دل کا علاج کے منصوبہ ہے, سستی بس سروس ہے, اور ہمارا کام یہاں رکا نہیں اور نہیں. آپ نے دیکھا ہوگا کہ جہاں ہم سیلاب متاثرین کو ایک پلان کے تحت ریلیف دینا چاہ رہے ہیں, اور میرا ان سے وعدہ تھا کہ آپ جس مشکل معاشی حالات سے آج گزر رہے ہیں, جب میں سیلاب کے دوران وزٹ کر رہا تھا اور ان کا فصل بھی کیا اور ان کا گھر بھی کیا, بہت پریشان تھے, میرا وعدہ تھا کہ میں ایسا منصوبہ لے کے دوں گا آپ کو
جس سے آپ کا جو معاشی حالات ہے وہ اس دن سے جب سیلاب ہوا تھا، جب میں یہ پروگرام مکمل کروں گا انشاءاللہ تعالی آپ کا معاشی حالات تب سے بہتر ہوگا. اور منصوبہ کیا لے کے دیا ان کے لیے؟ پاکستان کے چاروں صوبوں میں سیلاب تھے، بالکل سندھ میں سب سے زیادہ نقصان ہوا، مگر بلوچستان میں بھی تھا، پنجاب میں بھی تھا، کے پی میں بھی تھا. ہم نے جو منصوبہ یہاں شروع کیا ہے کہ ہم نہ صرف اپنا مکان کا ان کو مالک بنائیں گے مگر اپنا زمین کا بھی مالک بنائیں. اور یہ جو شروع ہوا ہے انشاءاللہ تعالی اب الیکشن اور ان کی وجہ سے چلا گیا تھا پچھلے سال، اسی ٹائم تھا پچھلے سال سیلاب میں 2 ملین فیملیز all across سندھ، ان کو اپنا زمین کا مالک، اپنا گھر کا مالک بنا کے ان کو معاشی طور پہ مضبوط کر، ان عورتوں کو معاشی طور پہ مضبوط کر دیا، ان کے آنے والے نسلوں کو یہ سکون دلوا دیا کہ آپ کے سر سے کوئی یہ چھت نہیں چھین سکے گا. اور یہ منصوبہ نہ صرف سندھ کے سیلاب متاثرین مگر ہم پنجاب کے سیلاب متاثرین، ہم بلوچستان کے، کے پی کے، گلگت کے جو سیلاب متاثرین کے، ان کے لیے بھی اس قسم کے منصوبے لے آنے چاہتے ہیں. یہ منصوبہ جو ہے، میں اس کا جو کہانی ہے وہ بھی حیدرآباد کی عوام اس کا کریڈٹ لے سکتے ہیں، بیکاز ہمارے ہاں آپ کو یاد ہوگا کہ عمران کے دور میں وہ جو پتہ نہیں کتنے کروڑ گھر بنانے کا دعویٰ کرتا تھا، وہ اور اس کا ساتھی جو جج تھا وقت کا، وہ تو پوری طرح اس کام پہ اترے ہوئے تھے کہ کتنا زیادہ غریبوں کو گھر ہم توڑ سکتے ہیں، ہم توڑ، چاہے وہ حیدرآباد ہو میرا اپنا لاڑکانہ کا ریگولرائز کروا کے اپنے آپ کو صادق اور امین کہتا تھا. تو ہم نے یہاں بہت ایک مشکل لڑائی لڑی کہ جو ہمارا کچھی آبادیاں ہیں، چاہے وہ میرا لاڑکانہ میں جو رائس کنال کے ساتھ اریگیشن کا زمین تھا، یا آپ کا حیدرآباد کے جو کچھی آبادیاں ہیں، ان کو بڑا مشکل لڑائی لڑ کے ہم نے مالکانہ حقوق دینا شروع کر دیا. اور میں نہ حیدرآباد کے مجھے بتایا گیا ہے کہ حیدرآباد میں آپ کا 12 کچی آبادیاں ہیں، اور جو کھولی گھوٹ ہے وہاں مالکانہ حقوق دینا جو سلسلہ ہے وہ ابھی شروع ہوگا. مگر ہمارا ارادہ ہے کہ 12 کے 12 کچی آبادیوں کو ہم مالکانہ حقوق دیں گے. اور میں پاکستان بھر کے وہ عوام سے مخاطب ہونا چاہتا ہوں جو ہر صوبے میں کچی آبادی میں رہتے ہیں. میں ان سے مخاطب ہونا چاہتا ہوں جن کا اپنا چھت نہیں ہے یا وہ اپنا زمین کا مالک نہیں ہے، اور وہ اس پریشانی میں رہتے ہیں کہ کیا کل ہمارے پاس یہ جگہ ہوگا یا نہیں. وہ اس پریشانی میں رہتے ہیں کہ کیا کوئی بڑا آدمی آ کے ایسے نہ کہے کہ یہاں ہم نے شاپنگ مال بنانا ہے یا ہم نے بزنس کرنا ہے ان غریبوں کو کہیں اور پھینکے. میرا آپ سے وعدہ ہے، یہ میرا نانا کا وعدہ تھا، وعدہ کی خواب تھی، اور انشاءاللہ تعالی اللہ تعالیٰ نے مجھے موقع دیا، میں اس خواب کو پورا کروں گا. میں سمجھتا ہوں کہ ہمیں
عوام کو, غریب عوام کو, پسماندہ طبقات کے عوام کو اپنا مالکانہ حقوق دینا پڑے گا. اگر ریٹائرمنٹ کے بعد بیوروکریسی کو پلاٹس مل سکتا ہے, جوڈیشری کو پلاٹس مل سکتا ہے, ہمارا بہادر افواج کو پلاٹس مل سکتا ہے, تو میرے غریب عوام کو بھی پلاٹس مل سکتے ہیں, مل سکتے ہیں, مل سکتے ہیں. اور یہی طریقہ ہے اور یہی فرق ہے آپ کا جماعت اور باقی سیاسی جماعتیں جو صرف اور صرف اشرافیہ کا نمائندگی کرتے ہیں. وہ آ کے بڑے بڑے مل اونرز کو سبسڈی دیتے ہیں, وہ آ کے بڑے بڑے سرمایہ داروں کو سبسڈی دیتے ہیں, وہ آ کے بڑے بڑے امیر لوگوں کو زمین دلواتے ہیں کہ آپ اپنا بزنس کریں, آپ امیر ہوں گے تو آپ کے پاس زیادہ پیسہ ہوگا اور آپ زیادہ لوگوں کو نوکری دیں گے. نہیں, اگر ہم نے اس ملک کی معیشت کو صحیح سمت پہ لے کر آنا ہے تو ہمیں عام آدمی کی جیب میں پیسہ ڈالنا پڑے گا. اگر عوام خرچ کریں گے, خرچ کرنے کی قوت رکھیں گے, تب دکان والا کا دکان چل سکتا ہے. اگر عوام کے پاس وہ پیسہ ہوگا تو پھر پاکستان کی معیشت چل سکے گا. اگر پاکستان کے عوام میں یہ قوت نہیں ہوگا, آپ امیروں کو جتنے امیر بنا دے وہ ایک بینک اکاؤنٹ سے دوسرے بینک اکاؤنٹ میں اپنا پیسہ تو شفٹ کریں گے, مگر آپ کا معیشت کو کوئی فائدہ نہیں ہوگا. میں سمجھتا ہوں کہ قائد عوام نے ہمیں وہ راستہ دکھایا ہے جس سے ہم نہ صرف پاکستان کی معیشت کو ٹھیک کر سکتے ہیں مگر عوام کو مشکل سے نکال سکتے ہیں. میرا آپ سے درخواست ہے, اپیل ہے کہ آپ نے جیسے قائد عوام کے ہاتھ میں ہاتھ دیا, جیسے آپ نے شہید محترمہ بینظیر بھٹو کے ہاتھ میں ہاتھ دیا, ویسے آپ میرے ہاتھ میں ہاتھ دو. انشاءاللہ تعالی ہم آپ کا قسمت تبدیل کریں گے, ہم پاکستان کا قسمت تبدیل کریں گے. اور جو قائد عوام کا نعرہ تھا کہ نہ میرا نہ تیرا, ہم سب کا پاکستان, وہ ہم سب کا پاکستان ساتھ بنائیں گے. آپ سب کا بہت شکریہ.